السلام علیکم ورحمۃ اللہ، خوشخبری آ گیا دوستو۔ دیکھیے ہم اب لائیو دکھائیں گے آپ کو کس طرح کا سیکنڈ ڈوز کووڈ 19 کا لینا ہے۔ چلیے دوستو، صحتی آپ کو اوپن کر لینا ہے، اس کے بعد سیدھا کووڈ 19 ویکسین میں جانا ہے، اس کے بعد رجسٹر سمٹم میں جانا ہے۔ دیکھیے دوستو، پہلے کے جیسا نہیں آتا تھا، ابھی نیا کھل گیا ہے اسی لیے ایسا آ رہا ہے۔ تو دوستو آپ لگائیے اور جلدی سے فیملی تک ملیے، ان شاء اللہ ہی گزارش ہے۔ تو اس کے بعد دیکھیے ایسا کچھ کھل کے آئے گا، پھر بک دا سیکنڈ ڈوز اپوائنٹمنٹ، اس میں کلک کرنے کے بعد دوستو ناربے جو آپ کا ویکسینیشن سینٹر ہے اس میں کلک کریں گے۔ اس میں کلک کرنے کے بعد دیکھیے دوستو آپ کا حساب سے ڈیٹ چوز کر لیں گے، جس حساب سے آپ کا باڈی چست مست اور تندرست ہوگا، اس کے بعد آپ ٹائم سلوٹ چوز کر لیں گے۔ ٹائم اتنا چوز کریے جس کا آپ مائنڈ فری ہو، کیونکہ سیکنڈ ڈوز کا ویکسین ہے۔ انشاءاللہ ہمارا دعا ہے کہ جلدی جا کے اپنا فیملی سے ملیے۔ تو ہم 17 کر لیے ہیں، یعنی 5 بجے تو کنفرم میں کلک کریں گے۔ کنفرم میں کلک کرنے کے بعد دیکھیے دوستو، الحمدللہ اپوائنٹمنٹ ہیز بن سکسیزفل، تو ڈوز ہمارا سیکنڈ ڈوز سکسیزفل ہو گیا۔ آپ ایسا کر لیجیے جلدی جلدی، ایک چپل پہنا ایک نہیں پہنا، یہ دیکھیے سوکس کے دار، یہ ہمارا مومن دوست، اور یہ ہو گیا ہم الحمدللہ۔ جو ویڈیو وائرل ہوا تھا، آپ انشاءاللہ گھر جانے کے لیے ریڈی ہو جائیں گے، دعا کریے انشاءاللہ العزیز کی جلدی۔ تو دوستو چلتے ہیں ہم توکل میں۔ توکل میں اوپن کرنے کے بعد کچھ اس طرح سے انٹرفیس کھولے گا، پھر کووڈ 19 ویکسین میں آپ کو کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد دیکھیے دوستو کچھ اس طرح سے انٹرفیس کھول کے آئے گا۔ ہم جلدی جلدی بول رہے ہیں، آج بہت خوشی ہے، الحمدللہ ہم لوگ کو سیاحتی میں مل گیا۔ آپ کو توکل میں ایسا کچھ گھنٹہ گھرتے رہے گا، لوڈنگ لیتے رہے گا، تو مت ٹائم گنوائیے، یہاں پہ چلے جائیے سیاحتی میں۔ ہمارا دعا ہے انشاءاللہ آپ کو ضرور ملے جائے گا، کامیابی ملے گا، اور جلدی گھر جا کے دعا کریے ہم لوگوں کے، ہم بھی جلدی گھر جا سکیں انشاءاللہ۔ تو دوستو ہمارے لیے بھی دعا کریے، آپ کا دعا ہو سکے کہ کامیاب ہم لوگ کو دے اللہ۔ الحمدللہ میں اتنا خوشی ہوں، آج اتنا خوش ہوں کہ سلام دینا بھول گیا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سو دعا میں یاد رکھیے، چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کی طرف، بنے رہیے سپورٹ۔